آپ کی نعتیں میں لکھ لکھ کر سناؤں آپ کو، کس طرح راضی کروں کیسے مناؤں آپ کو، آپ کو راضی نہ کر پایا تو مر جاؤں گا میں، چھوٹی چھوٹی کرچیاں بن کر بکھر جاؤں گا میں، زندگی کا اس طرح مجھ کو مزہ کیا آئے گا، پھر سیاہی کے بھور میں ڈوبتا رہ جائے گا، واسطہ دوں آپ کو میں آپ کے حسنین کا، یار وارے سور کا سیدھی گائے کو لین کا، آپ تو دشمن کے حق میں بھی لکھ کر سناؤں آپ کو، کس طرح